زمین والے تیری نبوت کو نہیں مانتے نا, آ میں تجھے بتاؤں, زمین سے آسمان بڑا ہے, ایک نہیں دو نہیں تین نہیں چار نہیں پانچ نہیں چھ نہیں سات آسمانوں کی سیر کراتا ہوں. اور سن ذرا کتنے لوگ تجھے نبی مانتے ہیں, تجھے اتنا پریشانی ہوگی کہ مجھے مکے والے نبی نہیں مانتے, ہاں میں تجھے دکھاتا ہوں. سبحان الذی اسرا بعبدہ, رات کا ٹائم ہے, آپ اپنی رہائشیہ میں موجود ہیں, اپنے مشیرہ کے گھر ام ہانی کے گھر میں آرام فرما رہے ہیں. ام ہانی آپ کی چچے کی یہ بیٹی ہے, ابو طالب کی بیٹی ہے, اور یہ ابو ام ہانی رحمت دو عالم سے بڑا پیار محبت رکھتی ہے, اس کے گھر میں آپ آرام فرمائیں. یہ علی کی ہمشیرہ ہے, یہ جعفر کی ہمشیرہ ہے, اور یہ حسن حسین کی پھپھی ہے. محمد رسول اللہ اس کے گھر سے موجود ہیں. جبریل آیا, چھت کھولی, کسی کو نہیں پتا چلا چھت کیسے کھل گئی, پھر مرمت بھی ہو گئی. چھت کھول کے آپ کو بیت اللہ کی ایک جگہ ہے حتیم, آج بھی لوگ اس کو حتیم ہی کہتے ہیں. یہ بیت اللہ کا ایک پلاٹ متروکا ہے, چھوڑا ہوا ہے, قوم کو رقم کی اتنی جو ہے سہولت نہ بن سکی کہ پورے بیت اللہ کے چھت کو ایک چھت بنا سکے. انہوں نے اس کے دو حصے کر لیے, جتنے حصے کی توفیق تھی اتنی کی چھت ڈال دی, اور جو رہ گئی اس کو حتیم کہہ کے فارغ رکھ دیا. آپ کو جبریل اٹھا کے لائے, حتیم نے کہا سونا ہے یہاں سو, ادھر جو سونا ہے جلا کے سو جاؤ. آپ فرماتے ہیں میری حالت نیند میں تھی, نیند میں, نیند میں مجھے اٹھایا کس نے؟ جبریل نے. کہاں سے اٹھایا؟ گھر سے اٹھایا, میری بہن کے گھر سے اٹھایا. کہاں رکھا؟ حتیم میں آ کے کہا محمد آرام کرنا ہے یہاں کرو, کچھ دیر کے لیے مجھے آرام وہاں کرنا پڑا. اور میرے پاس وہاں حتیم میں میرا چچا حضرت حمزہ بھی موجود ہے, اور میرا ایک اور رشتہ دار وہ بھی موجود ہے. میں ان دونوں کے درمیان جگہ تھوڑی سی مل گئی, میں درمیان میں لیٹ گیا. تھوڑی دیر کے بعد جبریل کے ساتھ دو فرشتے اور آ گئے, انہوں نے آپس میں بات کی کہ یہ جو آدمی لیٹا ہوا ہے ایک حمزہ ہے, دوسرا یہ محمد ہے, اور تیسرا یہ جعفر ہے. جعفر حضرت علی کا بھائی ہے, ایک چچا ہے ایک چچے زاد بھائی ہے محمد, تینوں. اس نے پوچھا ان میں سے کون آدمی ہے جس کو ہم نے اٹھانا ہے؟ اس نے کہا ان میں سے جو بہتر ہے اس کو اٹھاؤ. نگاہ پڑی سب تینوں میں, تینوں میں ان کو
بہتر شخصیت کون نظر آئی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب اٹھایا انہوں نے کہا چلو. اب چونکہ مکے کے دل کے اندر مسجد کے مرکز میں وہ پہنچ چکے تھے, کہا چلو یہاں سے اٹھو. اٹھو, اٹھا کے مجھے درمیان سے لے گئے. وہ دونوں سوئے رہے, دونوں سوئے رہے, اور میں دونوں کے درمیان سے ان کے کہنے پر اٹھا. مجھے وہ لے گئے زمزم کے کنویں پر. اب انہوں نے اپنی ایک کاروائی شروع کی, میرا آپریشن کیا گیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پہ آپریشن کیا گیا. نہ کوئی خون گرا, نہ کوئی تکلیف ہوئی, اور اس میں آپریشن کر کے سینے سے لے کے ناف تک مکمل اتنی لمبی جگہ پہ آپریشن کر دیا گیا. اس کو کھولا گیا, کھول کے اس میں سے دل کو نکالا گیا, دل کو نکالا گیا. آج کے آپریشن کرنے والوں, یہ سال ہا سال پہلے, صدیوں پہلے اس کی باقاعدہ طور پر پریکٹس ہو چکی ہے. اور کس پر پریکٹس ہوئی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. ایک دفعہ نہیں, تاریخ اور حدیث کی کتابوں کو اٹھاؤ, پتہ چلتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تین بار آپریشن ہوا, تین بار آپریشن ہوا. ہمارے آپریشن ہو جائے تو دوسرے آپریشن پر مریض کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ احتیاط کرو, اگر تیسرا آپریشن ہوا تو موت ہو جائے گی. بچپن ہے, بچپن کس کا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. اپنی مربیہ محسنہ والدہ حلیمہ کے گھر میں پرورش پا رہے ہیں, حلیمہ کے بھی بچے اور بچیاں وہ محمد کے ساتھ گلی مزاروں میں, یہ بازاروں میں کھیل رہے ہیں, بکریاں چلا رہے ہیں. بکریاں, بکریاں کون؟ محمد کا بچپن ہے اور یہ بکریاں چلاتا پھرتا ہے. ایک صحابی کو تعجب ہی ہوا بعد میں کہ اللہ کے نبی آپ بکریاں چلاتے رہے. فما ما من نبی الا وقد رعى الغنم, میں اکیلا نہیں, اللہ نے سب نبیوں کو پہلے بکریوں پہ تجربے کی جو ہے مشق کرائی ہے. سب نبی بکریاں چلاتے رہے, سب نبی. حضرت موسیٰ کی بکریوں کا تذکرہ قرآن میں موجود, محمد رسول اللہ کی بکریاں چلانے کا تذکرہ حدیث میں موجود. تو بکریاں چلانے کی کیفیت میں تین چار سال کی عمر بھی غالباً نہ ہوگی. چار سالہ بچہ, تین سالہ بچہ بکریاں چراتے ہوئے پکڑ لیا گیا, اغوا نہیں ہوا, اغوا نہیں ہوا, مگر پکڑ لیا گیا. دیکھتے ہی دیکھتے کسی نے اس کو پکڑا, اس کا آپریشن کیا, اور آپریشن کر کے اس کے دل کو سیس آ کے پھر ٹھیک کر دی. اس میں بھی یہی ہوا کہ ایک تھال سونے کا, اس میں نور و حکمت موجود, بھر کے لائے اور پورے کے پورے جو ہے اس آپریشن کی جگہ میں دل کے اندر اس کو جو ہے ڈال دیا گیا, اور پھر اس کو صحیح کر دیا گیا. آپریشن بھی ہو گیا, صحت بھی ہو گئی, اور تانکے بھی کھل گئے, اور سیکنڈ لگے, سیکنڈ لگے, سیکنڈ, پتہ ہی نہیں چلا کیا ہو گیا. بچے رو رہے ہیں, ہمارا مکی بھائی اس کو کسی نے مار دیا, ان کو کیا پتہ.
ماں باپ دوڑے آئے یہ کھڑے, ماں باپ دوڑے آئے یہ کھڑے, اسے بیٹا کیا ہوا؟ کہتے پتہ ہی نہیں, کسی نے آئے کہ مجھے پکڑا ہے, مجھے لٹایا ہے اور میرے اندر کوئی پتہ نہیں کیا کاروائی کرتے رہے اور میرا آپریشن کیا چلے گئے. دوسری مرتبہ جب اللہ نے نبوت عطا فرمائی تو بعثت کے موقع پر پھر آپ کا آپریشن ہوا, اور تیسری یہ مرتبہ جب آپ کو معراج ہوا. اس معراج کے آغاز میں مکہ المکرمہ میں مسجد حرم میں زمزم کے پاس لٹا کے سارے کے سارا آپریشن ہوا, اور اس کے اندر دین و حکمت کی ساری باتیں جو اللہ کو منظور تھیں اس سینے کے اندر محفوظ کر کے جو دل کا ٹوکڑا اچھا نہیں تھا اس کا آپریشن کر کے نکال دیا ہے. یہ کیفیت ہو گئی. ایک سواری آ گئی سفید قسم کا ایک جانور, گدے سے گدے اوپر لمبا چھوٹا بہتر, اب بڑا بڑا مگر خچر سے قدرے چھوٹا. ایک سواری ہے سفید رنگ کی باہر کھڑی ہے. مجھے حضرت جبریل نے کہا سواری موجود ہے, آپ کو ایک لمبے سفر پہ جانا ہے, ہم لے کے چلیں گے, خادم بھی موجود ہے. جب قریب گئے نا تو اس جانور نے تھوڑا سا نخرہ کیا, نخرہ کیا, ہلنا جلنا شروع کر دیا ہلنا. حضرت جبریل نے اس کو ڈانٹا, برات نام کا جانور ہے, ڈانٹا تو نخرے کرتا ہے, اللہ نے اس سے بہتر شخصیت تیرے اوپر سوار ہونے کے لیے نہ پہلے پیدا کی ہے نہ آئندہ ہوگی. پھر پانی پانی ہو گیا, پانی پانی ہو گیا, فکر سنتے ہی لفظ گیا, پسینہ چھوٹ گیا. فرمایا بیٹھ جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کی حد رفتار عجب حال تھی, قدم اٹھایا دوسرا قدم اس جگہ پہنچے گا جہاں حد نگاہ ہے. حد نگاہ ہم سفر کر گئے, بہت سے واقعات درمیان میں پیش بھی آئے اور آپ کو سیدھے بیت المقدس میں پہنچا دیا گیا, جو یہ پندرہویں پارے کی پہلی آیت کے اندر موجود ہے. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. اللہ کی ذات پاک ہے, ہر کمزوری سے پاک ہے, جب وہ چاہے جیسے وہ چاہے ہر کام کر دکھاتا ہے. جو سفر مکے سے بیت المقدس تک 40 دنوں میں لوگ کرتے تھے, 40 دنوں میں ایک مہینے سے زائد سفر لوگ کرتے تھے مکے سے بیت المقدس تک, حضرت محمد رسول اللہ نے یہ سفر رات کے کچھ حصے میں کیا. قرآن کے لفظ ہے لیلن مسجد حرم مسجد اقصا تک لانے والا اللہ, لے کے آنے والا جبریل, اور مسافر 1.25 مہینے کی, اور حضرت محمد رات کے کچھ حصے میں پہنچے. آپ فرماتے ہیں میں نے وہاں پر انبیاء کا دستور تھا, جب وہ بیت المقدس آتے نا تو اپنی سواری کو ایک کنڈے کے ساتھ باندھا کرتے تھے, میں نے بھی وہ ایک کنڈے کے ساتھ اپنی سواری کو باندھ دیا.
میں بیت المقدس حاضر ہو گیا. بیت المقدس کے اندر میں نے نماز ادا کی, دو رکعت میں نے نماز ادا کی. انہی دو رکعتوں میں یا اس کے بعد انبیاء کو حکم ملا, تمام نبی پہنچ جاؤ بیت المقدس میں. میرا وہ نبی جس کے تذکرے تمہاری کتابوں اور تمہاری زبانوں پر ہیں, آج وہ بیت المقدس میں موجود ہے. جاؤ اسے پیچھے نماز پڑھو, ثابت کر دو محمد کے ہوتے ہوئے کوئی نماز نہیں پڑھا سکتا, محمد کے ہوتے ہوئے کوئی نماز نہیں پڑھا سکتا. اللہ ہمیں سمجھ عطا فرما, اللہ ہمارے بھائیوں کو سمجھ عطا فرما. کبھی کیا کہتے ہیں کبھی کیا کہتے ہیں, دم بدم پڑھو درود. حضور بھی ہے یہاں موجود, منبر پہ کون ہے, منبر پہ کون ہے, منبر پہ کون ہے, تجھے کس طرح زیب دیتا ہے کہ حضرت محمد مسجد میں زیب ہوں اور تو منبر پہ باس کرے. کچھ اپنے ایمان کو ٹٹولو, کچھ اپنے ایمان کو ٹٹولو. اللہ نے حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 100,000 نبی مسجد اقصا میں روحانی طور پر جمع کر دیے, اور یہ روحانی نظام کا اختیار صرف اور صرف اللہ کو ہے. کسی کو کوئی اختیار نہیں کہ اپنی مرضی سے ادھر جائے ادھر جائے. مرنے کے بعد اس کا معاملہ برزخ میں اللہ کے حکم سے. آپ نے دو رکعت نماز پڑھائی, پیچھے آپ کے سب نبی موجود ہیں. جبریل نے پوچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے پڑھا دی آپ نے, پتہ ہے مقتدی کون ہے, مقتدی کون ہے؟ کہنے مجھے نہیں پتا. فرمایا یہ سب نبی ہیں جن سے اللہ نے قرآن کی آیتوں میں وعدہ کیا ہوا ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ, یہ ساری آیت اس کا نزول ہے, اور اس میں بڑے بڑے عبرتناک انداز سے اللہ نے تذکرہ کیا ہے. فرمایا میرے محمد کے ہوتے ہوئے نبوت کی سیٹ چھوڑنی پڑے گی, محمد کا تابے دار ہونا پڑے گا. منظور ہے, منظور ہے, تصدیق کرتے ہو؟ کرتے. ایک دوسرے کے گواہ بن جاؤ, ایک دوسرے کے گواہ بن جاؤ کہ میری موجودگی میں وعدہ ہوا ہے, یہ قرآن میں لکھا ہے. مجھے آپ کو سمجھ آئے نہ آئے, میری اور آپ کی عقیدت غلط ہو تو ہو سکتی ہے, ہم احترام میں غلطی کھا جائیں تو ہو سکتا ہے, مگر محمد کے ہوتے ہوئے کوئی نبی مصلی پہ آنے کے قابل نہیں ہے, نہ وہاں پر جبریل